डेथ वैली किस्त नंबर 7। शाम का अंधेरा गहरा होते ही लाकुब के अकबी फुलादी सलाखों वाले रोशनदान से आसमान पर आतिश की कोसे कज़ा नजर आने लगी। फजा पटाखों की आवाज़ों से गूंजने लगी। पता चला कि मफरूर कातिल की गिरफ्तारी के बाद वादी के मुहावजों की लाशें भी दफना दी गई थी और इज़्ज़त माब ने जनरल शुलाजी के जश्न विलादत की तकरीबात शुरू करने की भी इजाज़त दे दी थी। तकरीबात का बाकायदा आगाज़ हो गया था। आतिशबाजी और पटाखों का सिलसिला भी थमा नहीं था कि ख़ास मुहाफिजों को एक दस्ता मुझे लेने के लिए आ गया। ये सुर्ख वर्दियों वाले ख़ास मुहाफिज थे जो इज़्ज़त माब विलादी मीर और इसके महल की सिक्योरिटी पर मामूर थे। इज़्ज़त माब ने मुझे शर्फ़ मुलाकात बख्शा था। लाकुब के अंदर ही मेरे हाथ उल्टी हथकड़ी में जकड़ दिए गए। लाकुब से बाहर निकाल कर मेरे कंधों पर गर्म चादर डाल दी गई। कुछ देर बाद मैं एक फौजी जीप में सुर्ख पोशों की झुरमट में महल की तरफ रवां था। बाहर सड़कों पर जैसे पूरी वादी के लोग बाहर निकल आए थे। अक्सरियत के हाथों में वोडका की बोतलें थी। हर तरफ बदमस्त मंचले थे और लोग बिला तफरीक एक दूसरे पर बर्फ के गोले उछाल रहे थे। फौजी जीप भी बर्फ के गोलों की जद में थी। अकब खुला हुआ था। कुछ गोले मेरे हिस्से में भी आए। सुर्ख पोशों ने गोलों को खुशदिली से कबूल किया था। एक पहाड़ी पर वाक़या 2 मंजिला मंजिल महल की तामीर में ज़्यादातर ब्रासटेक की लकड़ी इस्तेमाल हुई थी। सियाह संगे मरमर और ब्रासटेक के इम्तिजाज इस महल को इनफरादी खूबसूरती अता करता था। मुख्तलिफ मराहिल से गुजर कर हम एक शानदार नशिस्तगाह में दाखिल हुए। खूबसूरत वुडवर्क की दीवारें, एक दीवार पर रॉयल टाइगर की शफाफ शीशे के बक्स में खाल नजर आ रही थी। शानदार फर्नीचर, दरमियान में ईरानी शीशे की वसी मेज, एक कोने में 50 इंच से ऊपर की LCD, सुर्ख मखमली सोफे पर मखसूस किस्म के ऊनी चुगे में मलबूस इज़्ज़त माब बड़ी शान से टांग पर टांग चढ़ाए बैठा था। इसके करीब ये 11-12 साल का खूबसूरत सेहतमंद और सुनहरे बालों वाला लड़का बैठा था जिसके हाथों में कोई वीडियो गेम टाइप की डिवाइस थी। यह लड़का इज़्ज़त माब की इकलौती औलाद और वली अहद था। आने वाले वक्तों में इस वादी का हुक्मरान। इज़्ज़त माब की उम्र 50 के करीब रही होगी। वो दुबला पतला और लंबा था। चेहरे की जिल्द सख्त और नकूश में करख्तगी सी थी। मैंने हस्बे रवायत कमर खम देकर इज़्ज़त माब को ताज़ीम पेश की। इसने मध्यम आवाज़ में अपने वली ऐसे कुछ कहा। वली अहद मुँह बनाते हुए मुझ पर एक नज़र डालकर एक पर्दे के पीछे ओझल हो गया। बैठ जाओ। इज़्ज़त माब की बारीक मगर सख्त आवाज़ उभरी। मैं एक सोफे पर इज़्ज़त माब के सामने टिक गया। हमारे दरमियान कम अज़ कम भी 10 फीट का फासला था। इज़्ज़त माब ने हाथ से मखसूस इशारा किया। मेरे साथ आने वाले चारों सुर्ख पोशों में से 2 बेआवाज़ तरीके से बाहर निकल गए। बाकी 2 मेरे अक़ब में चंद कदम पीछे हटकर खड़े हो गए। यहाँ की रवायत के मुताबिक मैं सर झुकाकर बैठा था। इज़्ज़त माब की तरफ बराह रास्त देखना बेअदबी में शुमार होता था। इज़्ज़त माब की आवाज़ उभरी। हम बिना किसी तमहीद के बात करेंगे। तुम्हारा हर जुर्म माफ़ हो सकता है। इस कातिल को भी तुम्हारे हवाले किया जा सकता है। जिस तरह चाहो उसे मार कर अपने सीने को ठंडा कर लो। हमें सिर्फ वो लड़की ली चाहिए। अगर तुम्हारे दिल में हमारी इज्जत है और हमारे अल्फाज की ताज़ीम है जिसके बारे में कुछ जानते हो तो बता दो। तुम नहीं जानते हम कितनी तकलीफ़ में हैं। मैंने अदब से कहा, आपकी तकलीफ़ पर मैं अपनी जान कुर्बान कर सकता हूँ। काश उस कमबख्त के बारे में कुछ जानता। ये मेरे अज़ली दुश्मन का छोड़ा हुआ शोशा है और कुछ भी नहीं है। रही बात मोहन को मेरे हवाले करने की, तो इसके लिए मैं आपका बेहद शुक्रगुजार हूँ, मगर बंधे हुए दुश्मन को मारना दुश्मनी की तौहीन है। मैं इसे मार तो दूंगा मगर अपने ज़ोरे बाजू से ज़ेर करके, आज नहीं तो फिर कभी सही। इज़्ज़त माब की तारीफ़ी आवाज़ मेरी समाज से टकराई। तुम्हें कुछ तो है जो मुतासिर करता है। तुम्हारी जवामर्दी से हम खुश हुए। साथ इसने सोफ़ा छोड़ दिया। तज़ीबन मैं भी उठ खड़ा हुआ। इज़्ज़त माब ने उसी निशिस्तगाह का चहल कदमी के अंदाज में एक चक्कर लगाया। वो किसी सोच में डूबा हुआ था। बोला, ठीक है तुम जाओ। ये सुनते ही सुर्ख पोश मेरी तरफ बढ़े। इज़्ज़त माब ने रिमोट उठाकर LCD ऑन कर दी। मैं निशिस्तगाह से बाहर निकल आया। वापसी के सफ़र में एक राहदारी से निकलते मुझे महसूस हुआ कि छलावे जैसा कोई साया राहदारी की छत पर एक दूसरी छत पर कूदा था। मेरे ज़हन में ली का ख्याल आया मगर इस ख्याल को झुटकना पड़ा। वो भला एक महफूज पनाहगाह से निकलकर मौत के मुंह में क्यों आएगी। मैंने कनखियों से सुर्ख पोशों की तरफ देखा। वहाँ लाइल्मी नजर आई। मुझे लगा कि शायद मेरा वहम था। अगले दिन मेजर विलेंस्की फिर हमारे रूबरू था। हैदर की तरफ देखो, इसने कहा, हमारे साथ जो लोग उठते बैठते हैं इनसे पूछ कुछ चल रही है। इनमें से 2 अफराद ऐसे हैं जो इस चीज़ के बारे में बहुत कुछ जानते हैं जो ली ने महल से चुराई है, मगर उन्होंने मान लिया कि बात उन्होंने तुम्हारे कानों में उंडेली है तो जान लो तुम दोनों अपने हाथों से अपनी बोटियां नोचने पर मजबूर कर दिए जाओगे। मेजर का लहजा खौफनाक अज़ाइम का गवाह था। हैदर ने मजबूत लहजे में जवाब दिया, मैं अपनी बात पर कायम हूँ।
میجر نے ہونٹ بیچتے ہوئے اس بات میں سر ہلایا اور مجھ سے مخاطب ہوا۔ یورپ سے بھی تمہاری خبر لے رہے ہیں، امید ہے جلد ہی تمہارا تیل پانی کے اوپر آ جائے گا۔ پھر اس کا انداز بدلا۔ موہن نے بالکل تمہارے جیسے الزامات تم پر لگائے ہیں۔ اس کا کہنا ہے کہ وہ بھی صرف تمہاری خاطر ہی وادی میں آیا ہے اور تمہیں لی کو یہاں سے نکال لانے کے یورپ کے بہت بڑے جورس میل گولڈ برگ نے ہائر کیا ہے۔ میں نے کہا بکواس کرتا ہے، میری خاطر آیا تھا تو اسے لی کو لے کر جیل سے بھاگنے اور پھر وادی سے نکلنے کے لیے خون خرابہ کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ اسے میرے حوالے کرو، لی کو اس کے اندر سے کشید کر کے نکال دوں گا۔ میجر مسکرایا۔ وہ بھی ایسا ہی کہتا ہے تو پھر لے آؤ اس ماں کے شیر کو، فیصلہ ہو جائے گا۔ میجر نے کہا تم کچھ زیادہ نہیں اچھل رہے؟ موہن کا کہنا کہ اس نے پہاڑی پر تمہیں زیر کر لیا تھا، عین وقت پر حیدر نے بندہ ہونے کے باوجود اس پر چھلانگ لگائی تھی اور وادی کے محافظ بھی پہنچ گئے تھے، نہیں تو تمہارا قصہ اس نے ختم کر دیا تھا۔ بے شک وہ غالب آ گیا تھا، مگر یہ کوئی مکمل فتح نہیں تھی۔ میری پنڈی سے بندھا ہوا چاقو تو تمہارے لوگوں نے کھولا ہے، آخر تک میں نے اسے استعمال نہیں کیا، میرا دم خم ابھی باقی تھا جو حیدر نے مداخلت کی تھی۔ میجر نے گفتگو کا رخ بدلا۔ موہن کی زبان بھی نہیں کھلی۔ اس کا کہنا ہے کہ فرار کی کوشش کی ناکامی کے بعد لی اس سے بچھڑ گئی تھی۔ اس کے بیان کی تائید میں چند تائیدی شاہدیں بھی ہیں، اس لیے مختلف سماعت کے بعد اسے موت کی سزا سنا دی گئی ہے۔ آج رات عظیم جنرل شولازی کے قدموں میں اس کے ہاتھوں مرنے والے کے لواحقین اسے پتھروں سے کچل دیں گے۔ میرے اور حیدر کے لیے بڑی سنسنی خیز اطلاع تھی۔ پھر میجر کا لہجہ سنسنایا۔ جانتے ہو اسے اپنی خواہش کا اظہار کیا ہے آخری کا؟ میں نے اس بات میں جواب دیا ضرور، وہ مجھ سے لڑنا چاہتا ہوگا۔ میجر نے دھیرے سے تالی بجائی۔ کیا دشمنی ہے؟ خود میرا خون جوش مارنے لگا۔ بھری عدالت میں آخری خواہش کا اظہار پر لگا کر وادی میں اڑ گیا ہے۔ تمہارے بارے میں بھی وادی والے جان گئے ہیں، لوگ چاہتے ہیں مجرم کی آخری خواہش ضرور پوری کر دی جائے۔ وہ مجرم جو ایک دوسرے کے خون کے پیاسے ہیں، ان کا ٹکراؤ دیکھنے کی دیوانہ وار خواہش لوگوں میں پیدا ہو گئی ہے۔ بندے دشمن کو نہ مارنے کی بات کر کے تم نے عزت مآب کو بھی متاثر کیا ہے۔ تم اگر رضامند ہو تو عزت مآب مجرم کی آخری خواہش پوری کرنے کی اجازت دے سکتے ہیں۔ خون میری رگوں میں اچھلنے لگا۔ میں اس کے لیے دل و جان سے تیار ہوں، مگر اس شرط کے ساتھ کہ فتح یاب ہونے کی صورت میں موہن کو اپنے ہاتھوں سے ماروں گا۔ میجر نے کہا اس کے مرنے والوں کے لواحقین سے بات کرنا ہوگی، مجھے یقین ہے انہیں راضی کر لوں گا، تم تیاری کرو۔ میں ہر پل اور ہر لمحہ تیار ہوں۔ میجر واپس چلا گیا۔ حیدر مضطرب انداز میں بولا اپنی حالت دیکھ رہے ہو، اس وحشی سے کیسے مقابلہ کریں گے؟ تم نے سنا نہیں کہ وادی والے آج اسے سزائے موت دینے جا رہے ہیں؟ اپنے ہاتھوں سے اسے نہ مارنے کا زخم ساری زندگی سینے پر سجانے سے بہتر ہے میں اس کے ہاتھوں مارا جاؤں۔ حیدر نے دبی آواز میں کہا اس کی کچلی لاش دیکھنا بھی بہت تھا، ابھی تو ہم نے لے کر لی کو وادی۔ میں نے ہاتھ کے اشارے سے مزید بولنے سے منع کیا۔ وہ ہونٹ کاٹنے لگا۔ قریب جا کر میں اس کے کندھے پر ہاتھ پھیلایا۔ تمہیں یقین ہے مجھ پر؟ اس سے زیادہ، مگر میں نے اس کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا۔ بس اور کچھ نہیں۔ آج رات نازو اور گلنواز کے قاتل کی آخری رات ہے۔ یہ برفپوش وادی ہی اس کی راکھ کا مدفن بنے گی۔ حیدر محبت سے مجھ سے لپٹ گیا۔ مجھے یوں محسوس ہوا جیسے اس کے وجود سے توانائی نکل کر میرے جسم میں منتقل ہو رہی ہے۔ میں پہلے بتا چکا ہوں کہ جسمانی مقابلے کو اس وادی میں قومی کھیل جیسی اہمیت اور منزلت حاصل تھی۔ اس کے لیے وادی میں باقاعدہ جگہ مختص تھی۔ 10 فٹ گہرا اور 50 فٹ سے زیادہ چوڑا ایک قدرتی گڑھا تھا جسے باقاعدہ تراش خراش کے ہموار کیا گیا تھا۔ اس گڑھے کے اطراف پہاڑیاں تھیں، 3 اطراف کی برپوش پہاڑیاں اس پر وادی کے تماش بینوں سے بھری ہوئی تھی۔ جگہ جگہ برقی روشنی کے پولوں کے سبب ہر منظر تمام تر جزیات کے ساتھ صاف نظر آ رہا تھا۔ تماش بینوں کا جوش و خروش دیدنی تھا۔ چوتھی سمت جو قدر ہموار تھی اس طرح باقاعدہ مخروطی انداز کا سائبان بنا ہوا تھا۔ برف کے گرتے گالوں سے محفوظ اس سائبان تلے وادی کے اشرافیہ موجود تھی، جن میں سے بیشتر فوجی افسران تھے۔ خواتین بھی خاصی تعداد میں نظر آ رہی تھی۔ سب سے آگے 3 مسحری اور شاہانہ شان و شوکت والی کرسیاں پڑی تھیں جو خالی نظر آ رہی تھیں۔ یہ کرسیاں شاہی فیملی کے لیے تھیں۔ میری درخواست پر حیدر کو بھی اس سائبان کے نیچے جگہ دی گئی۔ وہ الٹی ہتکڑی میں جکڑا تھا اور مجھے نظر بھی نہیں آ رہا تھا۔ فی الوقت میں اس گڑھے میں تنہا تھا۔ برف کے گالوں نے نیچے نرم سا میدان بنا دیا تھا۔ گڑھے کے ایک کونے میں فٹ بال کے گول سٹینڈ جیسا چھوٹا سا 2 فٹ اونچا لوہے کا سٹینڈ نصب تھا۔ اس سٹینڈ کے درمیان 2 ہتکڑیاں جھول رہی تھیں۔ میں اس گڑھے میں پہلے بھی اتر چکا تھا۔ جسمانی مقابلے اکثر بہار کے اوائل میں ہوتے تھے اور اس گڑھے کے وسط میں نر مٹی بچھا دی جاتی تھی۔ مقابلے میں اترنے والوں میں سے جو بھی اپنے حریف کی دونوں کلائیاں ان ہتکڑیوں میں جکڑ دیتا تھا وہ فاتح قرار پاتا تھا۔ اس کے علاوہ یہ مقابلے بنا کسی ہتھیار کے تھے اور فری سٹائل انداز میں ہوتے تھے۔ صرف ایک سختی تھی،
ٹانگوں کے درمیان اگر جان لیوا ضرب لگانے سے ایک حریف کی موت واقع ہو جاتی تو دوسرے کو اسی بگڑے میں گولی مار دی جاتی تھی۔ اس قانون کی سختی کی وجہ سے میں نے کسی کو ٹانگوں کے درمیان ضرب لگاتے نہیں دیکھا تھا، مگر آج جو شخص میرے مقابل آنے والا تھا اس کے سامنے یقینی موت تھی۔ اسے کسی قانون و ضابطے کی پرواہ نہیں تھی، وہ صرف اور صرف مجھے مارنا چاہتا تھا۔ البتہ مجھے قانون و ضابطوں کے درمیان رہ کر ہی اسے قابو کرنا تھا۔ ادھر پر فوجی بینڈ نے خوش آمدیدی دھن چھیڑ دی۔ یہ عزت مآب کے آنے کا اعلان تھا۔ پھر سٹیج پہ شاہی فیملی نظر آئی۔ عزت مآب اور ولی عہد قدیم روسی جنرلوں جیسے لباس میں تھے۔ باپ کی طرح ولی عہد کی کمر سے بھی ننھی سی تلوار لٹک رہی تھی۔ خاتون اول بھرے جسم کی لمبی اور عزت مآب کے مقابلے میں خاصی کم عمر تھی۔ قیمتی فر کے لبادے میں وہ خوب دمک رہی تھی۔ سب حاضرین کی طرح میں نے بھی سر جھکا کر اور کمر کو خم دے کر شاہی فیملی کا استقبال کیا۔ شاہی فیملی نے آگے آ کر حاضرین کو اپنا دیدار کروایا۔ وادی کے باسیوں نے خیر مقدمی نعرے لگائے اور تالیاں بجائی تھی۔ حاضرین کا جوش و خروش ابھی مدم نہیں ہوا تھا کہ گڑے کے کنارے پر مجھے موہن کی مخصوص صورت نظر آئی۔ اس کا زخم چہرہ بے حد بھیانک نظر آ رہا تھا۔ لی کے بارے میں معلومات لینے کے لیے یقیناً اس پر تشدد کیا گیا تھا۔ میرے لگائے زخموں کے ساتھ ساتھ نئے زخم بھی تھے۔ وہ کڑی اور بیڑیوں میں جکڑا ہوا تھا۔ اس کے ساتھ 4 رائفل بردار نظر آ رہے تھے۔ اسے دیکھ کر حاضرین نے نفرت انگیز نعرے لگائے جو مجھے زیادہ سمجھ نہیں آئے۔ میری نگاہوں کا مرکز موہن تھا۔ خون میری رگوں میں اچھلنے لگا تھا۔ دوسری طرف مجھے دیکھتے ہی موہن کی بھوری آنکھوں کے سر صحرا میں بھی لاوا سا جل اٹھا تھا۔ پہلے لوہے کی عارضی سیڑھی کے ذریعے ایک باری بھرکم ریفری اس گھڑے نما اکھاڑے میں اترا۔ پھر دونوں بغلوں میں سے رسی گزار کر موہن کو بے دردی سے اکھاڑے میں اتارا گیا۔ ہم دونوں آمنے سامنے آئے تو ریفری نے میرے سینے پر ہاتھ رکھ کر پیچھے دھکیلتے ہوئے کہا، تم دونوں مجرموں کی لڑائی زندگی اور موت کی ہے، جس کا نہ ہی کوئی قانون اور ضابطہ ہے اور نہ ہی کسی قسم کا وقفہ ہوگا۔ جس طرح چاہو ایک دوسرے کو زیر کرو، البتہ ہتھکڑیوں میں جکڑ کر اپنے حریف کو بے بس کر دینے والے کو اختیار ہوگا کہ وہ اپنے حریف کو من چاہے طریقے سے ہلاک کر سکتا ہے۔ میرے لیے یہ نیا انکشاف تھا۔ میرا اور موہن کا درجہ برابر کا تھا، اسے بھی مجھے من چاہے طریقے سے ہلاک کرنے کا اختیار دیا گیا تھا۔ یہ بات مجھے اب بتائی جا رہی تھی۔ میں نے ایک قدم پیچھے ہٹتے ہوئے کہا، ٹھیک ہے، ذرا جلدی سے اس بھینڈ بدماش کی ہتھکڑیاں کھول دو۔ اس لقب پر موہن تل ملا گیا۔ چھری کے نیچے سانس تو لے ذرا۔ اس دن تیرے لونڈے نے بچا لیا تھا تجھے، آج اس ہتھکڑی میں جکڑ کر جلاؤں گا تجھے۔ تیرے سلگتے گوشت کی باس ہی میرے من کو ٹھنڈا کرے گی۔ اس طرح کی گفتگو کے دوران موہن کی بندشیں کھول دی گئی۔ ریفری کے باہر جاتے ہی سیڑھی اٹھا لی گئی۔ اب میں اور موہن گرتی برف کے گالوں اور ہزاروں تماشائیوں کے شور کے درمیان اس اکھاڑے میں ایک دوسرے کے مقابل تھے۔ سابقہ برتری نے موہن کے اعتماد میں بے حد اضافہ کر دیا تھا۔ میری طرف برق رفتاری سے لپکتے ہوئے وہ ایک دم جھکا۔ اس کی ٹانگ نے ہوا میں قوس بنایا اور اس کے سر کے اوپر سے میرے سینے پر اس کا پاؤں زور سے لگا۔ میں لڑکھڑا کر پیچھے ہٹا۔ یہ اس کمبخت کی پھرتی اور لپک کا امتزاج نیا داؤ تھا جو اس نے کامیابی سے آزمایا تھا۔ اگلے ہی لمحے ہم پھر سامنے تھے۔ اس کی ٹانگ کا وزن بدلتے ہی میں تیار تھا۔ اپنی جانب آتی ٹانگ کو میں نے پاؤں کی زوردار ٹھوکر سے بلاک کیا۔ وہ لڑکھڑایا۔ میں یہ موقع بھلا کہاں چھوڑنے والا تھا۔ میرے کندھے کی زوردار ضرب نے اسے برف پھانکنے پر مجبور کر دیا۔ تماشائیوں کا شور بلند ہوا۔ میرے پہنچنے سے پہلے ہی وہ حیرت انگیز پھرتی سے سنبھل گیا تھا۔ اس نے ہتھیلیوں پر وزن ڈال کر دونوں ٹانگیں جوڑ کر گدے جیسی دلتی میرے پیٹ پر مارنے کی کوشش کی تھی، مگر میں طرح دے گیا۔ اس کے بعد ہم جنونوں کی مانند ایک دوسرے پر ٹوٹ پڑے تھے۔ اگلے 10 منٹ میں 2 پین کلر انجیکشن لگوانے کے باوجود میری پسلیوں کا درد بھیانک انداز میں جاگ اٹھا تھا۔ وہ عیار دشمن اس کمزوری کو فوراً بھانپ گیا تھا۔ اس کے بعد اس کی تمام تر ضربوں کا رخ میرے سینے کی طرف ہو گیا تھا۔ پہاڑی پر ہونے والی لڑائی میں موہن کے ایک ہاتھ کی انگلی ٹوٹ گئی تھی۔ وہ اس ہاتھ کو بچانے کی کوششوں میں تھا اور اس کا استعمال کم سے کم کر رہا تھا۔ میرا ہدف اس کا وہی ہاتھ تھا۔ اس بات کو محسوس کرتے ہوئے وہ زیادہ تر ٹانگیں استعمال کر رہا تھا۔ تماشائیوں کی دلچسپی کا انداز فلک شگاف ناروں سے ہو رہا تھا جنہوں نے اس ٹھنڈے ٹھار ماحول کو گرما دیا تھا۔ ہمارے زخم چہرے اور بھی زخمی ہو گئے تھے۔ کئی جگہوں سے برف کا رنگ سرخ ہو گیا تھا۔ مڑتے ہوئے ایک موقع پر موہن نے مجھے عقب سے اگر کرنا چاہا تو مجھے موقع مل گیا۔ میری کوہنی تباکن انداز میں اس کی پسلیوں سے ٹکرائی۔ پہلی دفعہ اس کے حلق سے تکلیف بھری آواز نکلی جس سے مجھے راحت کا احساس ہوا۔ تکلیف کی شدت سے وہ دوہرا ہوا تو میں نے اس کی گردن پر جھپٹا۔ گردن دبوچ کر میں نے اسے دنیا و مافیا سے بے خبر کر کے ہتھکڑیوں میں جکڑ سکتا تھا۔ اس موقع پر اس نے یاری دکھائی۔ خود پر جھپٹنے کا موقع دیتے ہوئے پوری طرح سے چکرنا تھا۔ میرے بازو کے حلقے نے اس کی گردن کے گرد ٹھیک سے گھیرا ڈالا بھی نہیں تھا کہ اس کا سر پوری قوت سے میری پسلیوں سے ٹکرایا۔ درد کی شدید لہر نے لہجے بھر کے لیے مجھے سن کر دیا۔
इस मोमेंटम से मोहन ने मुझे सर से उठाकर नीचे पटक दिया। सर और कमर पर शदीद चोट आई। मेरी आंखों के आगे तारे नाच गए थे। इसके बाद इसने मुझे वहशियाना ठोकरों पर रख लिया। कई ठोकरों के बाद मैं इसका नंगा पाँव पकड़ने में कामयाब हो गया। इसने दूसरा पाँव इस्तेमाल किया तो मैंने वो भी पकड़कर जोर से मरोड़ा तो वो नीचे गिर गया। मैं उछलकर इसकी पुश्त पर गिरा। अगले ही पल इसका मजरूह हाथ मेरी गिरफ्त में था। मैंने टूटी उंगली को मरोड़ा तो मोहन के हलक से कराहें निकलने लगी। साथ ही मैंने घुटना पूरी कुव्वत से टांगों और कमर के जोड़ पर मारा। इस दफा इसके हलक से बाकायदा चीख निकली और वो मछली की माने तड़पा। मैंने दूसरी ज़रब के लिए अपना वजन उठाया तो वो अचानक ही सीधा हो गया। मैं बेतवाज़ुन होकर इसके सीने पर गिरा। अगले ही लम्हे इस अय्यार दुश्मन ने पांसा पलट दिया। मेरी टांगों को टांगों में जकड़कर उसने मुझे इस तरह बाजू में घेर लिया कि मेरा हिलना मुमकिन नहीं रहा। इसका नफरत अंगेज चट्टानी वजूद मेरे इश्तियाल को बढ़ा रहा था। पोजीशन ऐसी थी कि मुझे कोई तबाहकुन ज़रब नहीं लगा पा रहा था। वो किसी तरह से मुझे पलटने की कोशिश में था और मैं जी जान का जोर लगाकर इसकी कोशिश को नाकाम बनाने में लगा हुआ था। शदीद सर्दी के बावजूद हमारे जिस्मों ने पानी छोड़ दिया था। काफ़ी देर इस कशमकश में गुजर गई। रेसलिंग की ज़ुबान में से दाव फंसा कहते हैं। ये मकाम आ जाए तो लड़ने वालों को छुड़ाकर दोबारा से मद्दे मुकाबिल कर दिया जाता है। यहाँ भी यही हुआ। ऊपर से मैं राइफलों के निशाने पर रखकर आरजी सीढ़ी के जरिए राइफल नीचे उतरा और हमें एक दूसरे से जुदा करके वापस चला गया। हम दोबारा आमने सामने थे। अचानक मोहन ने ऊंची हरकत की। इसने पाँव की ज़रब से बर्फ मेरे चेहरे की तरफ उछाली। मैंने बेख्तियार हाथ आगे किया। बर्फ की अच्छी खासी मिकदार मेरे चेहरे पर आ गिरी थी। लहजा भर के लिए मोहन मेरी निगाहों से ओझल हो गया। इसके लिए ये लम्हा बहुत था। मेरे पहलू में उसकी पाँव की क़यामत खेज ज़रब लगी। मेरे कदमों ने ज़मीन छोड़ दी। यूँ महसूस हो रहा था जैसे पसलियाँ टूट कर अंदर घुस गई हैं। शदीद तरीन दर्द के एहसास के साथ ही हथकड़ी में स्टैंड के पास गिरा। अगले ही पल वो अपनी हैवानी ताकत के साथ मेरे ऊपर था। मेरी दोनों कलाइयाँ इसने अपनी हथेलियों में जकड़ ली थीं। ये तकरीबन वही पोजीशन थी जब हमारी पहाड़ी पर लड़ाई हुई थी। वो तकरीबन फातेह और मैं मगलूब। तमाशाइयों का शोर शदीद तर हो गया था। उन्होंने देख लिया था कि लड़ाई फैसला कुन मरहले में दाखिल हो गई है। मैंने आखिरी कोशिश के तौर पर जोर लगाकर अपनी कलाइयाँ छुड़ा लूँ, मगर मोहन ने हैवानी कुव्वत से मेरी कोशिश नाकाम बना दी। इसका घुटना पूरी कुव्वत से मेरी पसली से टकराया तो आंखों के आगे अंधेरा सा छा गया। सांस सीने में अटक गई। तमाशियों का शोर मुझे बहुत दूर से आता सुनाई दिया। अगले पल अपनी कलाई के हल्के के गिर्द मुझे ठंडे लोहे का लम्स महसूस हुआ। क्लिक की मखसूस आवाज़ मेरे कानों में उभरी। मैंने सर पटककर हवास बहाल करने की कोशिश की तो मेरा एक हाथ हथकड़ी में जकड़ा जा चुका था। मुझे हरकत में आता देखकर मोहन ने मेरे मुंह पर सर की टक्कर जड़ दी और दीवानावार अंदाज में मेरे आजाद हाथ पर ग्रिप्स मजबूत करने लगा। तमाशाइयों के शोर को जैसे चीरती हैदर के बाद मेरी समाज से टकराई। अली भाई, आज हारना नहीं। ये कर में डूबी रोती आवाज़ थी। ये आपकी नासो और गुलनवाज का कातिल है। गुलनवाज के जले हुए वजूद से मैंने वादा किया था कि इस मलून को भी जिंदा आग में जलाऊंगा। इसे मार दो भाई, इसे मार दो। ये आवाज़ या वहमा जो कुछ भी था, इसने मेरी डूबती सांसों को बहाल कर दिया। वजूद में तवानाई का चश्मा सा फूटता महसूस हुआ। मेरी कलाई को मोहन ने जिस हाथ में जकड़ा हुआ था, ये वही हाथ था जिसकी उंगली टूटी हुई थी। इसी सबब वो ठीक से गिरफ्त में नहीं कर पा रहा था और इसी सबब इस पर जुनून सा तारी हो गया था। मुझे महसूस हुआ कि मैं जोर मारूं तो इस कलाई को छुड़ा सकता हूँ। मुझे बेदम करने के लिए मोहन ने मेरे चेहरे पर एक और टक्कर मारी। अपना खून हलक में उतारते मुझे क्या करना था वो तय कर लिया था। मैंने जिस्म को जोरदार हरकत देते हुए सर को ऊपर उठाया। मोहन ने बेदरेग टक्कर मारने के लिए सर को हरकत दी। ये टाइमिंग का खेल था। मैं अगर कलाई ना छुड़ा सकता तो शिकस्त और मौत दोनों यकीनी थी। मैंने जिस्म जान से कशीद करके पूरा जोर लगाया और एक झटके से बाजू छुड़ा लिया। पल गुजरने से पहले ही मेरे चेहरे की तरफ बढ़ता हुआ मोहन का सर रुक गया था। इसकी तनुमंद गर्दन मेरे आज़ाद बाजू के हल्के में थी। दोस्त दुश्मन सभी जानते थे कि पहाड़ी तेंदुए के जबड़ों में आई गर्दन छुड़ाना नामुमकिन था। मोहन ने हर मौका पर अपनी गर्दन बचाई थी। आज जुनूनी कैफियत में वो गर्दन के दिफा से बेखबर हो गया था। इसी पल, इस लम्हे वो लड़ाई भी हार गया था और जिंदगी भी। मोहन को जिस वक्त तक इन्होंने का एहसास हुआ उस वक्त तक मैं अपना हल्का जकड़ चुका था। इसने बड़ा जोर मारा मगर पुल के नीचे से सारा पानी गुजर चुका था। मैं रफ्ता रफ्ता हल्का कसता गया। इसकी मुजाहमत कमज़ोर से कमज़ोर तर होती चली गई। मैं चाहता तो इसकी गर्दन एक झटके में तोड़ सकता था, मगर गर्दन तोड़कर मारना मेरा मकसूद नहीं था। कुछ ही देर में मोहन का नफरत अंगेज वजूद मेरे बाजू की गिरफ्त में बेहिस हरकत हो चुका था। वो बेहोश हो गया था।
اسے چھوڑ کر میں نے کھٹکا دبا کر ہتھکڑی سے اپنا بازو آزاد کیا اور موہن کی دونوں کلائیاں ہتھکڑی میں جکڑ دیں۔ میں اپنی زندگی کا سب سے بڑا مارکا سر کرنے میں کامیاب رہا تھا۔ تماشائیوں کو جوش و خروش دوگنا ہو گیا تھا۔ والدی کے محافظوں کا قاتل اپنی آخری خواہش پوری کر کے اب سزا کا منتظر تھا۔